بنتے ارض السماوات والارض ارض. امام رازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں ان الارض ہاہنا ما یعرض من الثمن فی مقابلۃ المبیع ای ثمنها لو بیعت کثمن السماوات والارض والمراد بذلک عظیم ارض. سے مراد آیت میں وہ چیز ہے جو مبیع کے مقابلے میں بطور قیمت پیش کی جاتی ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر بالفرض جنت کی قیمت لگائی جائے تو سارا آسمان و زمین کے بقدر قیمت ادا کرنی ہوگی, اور یہ جنت کی عظمت اور جلالت اور قدر کا بیان ہے.